बात आज हम करेंगे बलूचिस्तान की। आज सुबह तकरीबन 5:30 बजे महारंग बलोच को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया। यानी इंटरनेशनली एक जिस खातून को नॉमिनेट किया गया है एक नोबेल प्राइज के लिए, आप उसे अरेस्ट कर रहे हैं, आप उसे वल्नरेबल कर रहे हैं। बलूचिस्तान में जो एक प्रोटेस्ट चल रहा था जिसको लीड कर रही थी डॉक्टर महारंग बलोच, सुबह जो है वो बलूचिस्तान पुलिस की जानिब से ऑपरेशन किया गया और वहां पे महारंग बलोच के साथ साथ जो दीगर खवातीन थी उन्हें भी गिरफ्तार करके वहां से ले गए। पता चला कि उन्हें 3 MPO के तहत कोयटा जेल भेज दिया गया है। इसी दौरान एहतजाज की सूरत-ए-हाल जो है वो काफी खराब होगी। मुजाहिरीन का कहना था कि बलूचिस्तान पुलिस की जानिब से इन पर फायरिंग की गई है, जिसके नतीजे में इनके 6 लोग जो हैं वो जख्मी हो गए हैं और 3 मारे गए हैं। वीडियोस वहां से आ रही हैं, ये अलार्मिंग है, खौफनाक है, तशवीशनाक है। यकीन माने चीखें, खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग, जवान लोग चीख रहे हैं और उनकी चीखों की आवाजें हैं। कोयटा में भी मुकम्मल तौर पे इंटरनेट को बंद किया गया है। बहुत कम जगहों पे इंटरनेट अवेलेबल है और वो भी आपको पता है सरकार के पास ही होता है। ये भी पता लगा है कि कोयटा की तरफ जो आने वाला जो बेसिकली ट्रांसपोर्ट का निज़ाम है, वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का निज़ाम, उसे भी जो है वो फिलहाल इजाज़त ना देने का फैसला हुआ है। आपकी पॉलिसीज़ फेल हो रही हैं और आपकी पॉलिसीज़ की वजह से पाकिस्तान जो है उसको आप डबोने की तरफ लेके जा रहे हैं। उन्हें रिहा नहीं किया गया। महारंग बलोच इस वक्त कहाँ पे हैं, किसी को इस बारे में कुछ पता नहीं है। इस वक्त महारंग बलोच के ताने बाने इंडिया से जोड़े जा रहे हैं और बलूचिस्तान की सूरत-ए-हाल आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। ये आज जो है वो पूरे बलूचिस्तान के अंदर जो है शट डाउन हड़ताल की जो है वो कॉल दी गई थी और महारंग बलोच जो है उन्होंने धरना दिया हुआ था कुछ दीगर खवातीन के साथ, जहाँ पे लाशों के हमरा धरना दिया हुआ था बलोच यकजहती कमेटी ने, जिसको महारंग बलोच उसकी सरबराही कर रही थी। यहाँ पर वो पुरअमन एहतजाज कर रहे थे और उनके कुछ लोग हैं मिसिंग हैं और उनकी इलीगल डिटेंशन भी है कुछ लोगों की, तो उनके खिलाफ वो एहतजाज कर रहे थे। महारंग बलोच हैं, उनकी जमात का ये कहना है कि जनाब हम जो है वो बेसिकली वो अफराद जो जाफर एक्सप्रेस हमले के अंदर जो है वो मारे गए थे, जो दहशतगर्द जो मारे गए थे, उनकी लाशों की शनाख्त के लिए हम लोग यहाँ पे बैठे हैं और ये हमारा हक है और हमें जो है वो लाशों की शनाख्त नहीं करवाई जा रही। और उसके बाद इस धरने के अंदर जो मुजाहिरीन मौजूद थे उनके खिलाफ क्रैकडाउन किया गया है। सुबह 5:30 बजे के वक्त बताया जा रहा है, सहरी के बाद, और पुलिस की जानिब से एक अटैक किया गया। ये बड़ा भरपूर अटैक था। पुलिस ने वहां पर लाठीचार्ज किया है और फिर गोलियां भी चली हैं और फिर 3 लोग शहीद हो गए हैं। फिर एक बच्चे की तस्वीरें भी मंजर आम पर आई जो 12 साल का बच्चा है और उसे भी गोलियां लगी हैं। वन थिंग लेड टू अनदर। उसके बाद इनकी जमात के जो है कुछ लोगों को जो है वो गिरफ्तार किया गया, हिरासत में लिया गया और वहाँ पर भी वही नैरेटिव दिया जा रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने कुछ नहीं किया। जो वहाँ पर प्रोटेस्टर्स थे उनकी गोलियों से वहाँ पर रागीर और कुछ मजदूर कत्ल हुए। अब आप पे अब कौन यकीन करेगा? महारंग बलोच को अरेस्ट करना इसको मैं कंडेम करूंगा, क्योंकि वो असला लेके नहीं जा रही थी। वो जो है BLA की कारकुन भी नहीं है, वो पीसफुल प्रोटेस्ट कर रही है। इस्लामाबाद में सर्दियों में ये लोग खवातीन को लेके गए, आंसू गैस की शेलिंग की गई, उन पे पानी बरसाया गया सर्दी में, ठीक है, और औरतें थी, ठीक है। एक मतलब मिनार्टी का सूबा है, बलोच मिनार्टीज हैं, वो उठ के आ रहे हैं आपके कैपिटल आवाज उठाने के लिए और आप उनको उनका ये हशर कर रहे हैं। ये क्रैकडाउन करने के जो मनाजिर अभी तक हमारे सामने आए हैं उनमें खवातीन को, जो मेल पुलिस एहलकार हैं, मर्द पुलिस एहलकार बलोच खवातीन को पकड़कर घसीट रहे हैं, उनको ड्रैग कर रहे हैं, उनको ले जाके गाड़ियों में डाल रहे हैं। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, बड़ी बदकिस्मती है। चीखें जो वीडियोस आ रही है, मैं थोड़ी सी आपको सुनवाना चाह रहा हूँ, ये अब चीखें सुनिएगा ड्राइवर भाई। ये बच्चियों की चीखें हैं, ये नौजवान लड़कियों की चीखें हैं। महारंग बलोच अभी जो कोयटा के अंदर प्रोटेस्ट करी थी, उनके मुतालबात क्या थे? क्या आपने मुतालबात को जानने की कोशिश की है? मुतालबात को देखें, रियासत उनको संजीदा नहीं लेती। उनका मुतालबा था फोर्स डिसअपेरेंस, कि अगर किसी भी बंदे को, किसी भी ग्रोह है, ठीक है, आपको लगता है कि वो टेररिज्म कर रहा है, ठीक है, आप उसे अदालत ले जाएं। इस तरह नहीं है कि सिविलियन कपड़ों में विगो डाले पे आए और उसे उठा के ले जाएं। अब जाहिर बात है इस वक्त हालात जो है वो काफ़ी ज़्यादा टेंस हुए हैं और अभी तक जो ये जो बलोच यकजहती कमेटी है ये अभी तक ये डिमांड कर रही है जी महारंग बलोच को जो है वो रिहा किया जाए और जब तक उनको रिहा नहीं किया जाएगा तो ये सिलसिला जो है जारी रहेगा। बलूचिस्तान बार कौंसिल की जानिब से बलूचिस्तान भर में अदालती कार्रवाई का भी जो है वो बॉयकॉट किया गया। ये बॉयकॉट जो है सरेआब में पुरअमन रैली पर पुलिस की जानिब से जो हालिया तशद्दुद रिपोर्ट हुआ है उसके खिलाफ ये किया जा रहा है और बलूचिस्तान बार कौंसिल के मुताबिक पुरअमन रैली पर धावा बोलना सूबाई हुकूमत की बुखलाहट है। हर पुरअमन खवातीन और मर्दों की गिरफ्तारियों की हम शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट जो है वो दिया गया है।
بھئی وہ نہتے لوگ ہیں, معصوم لوگ ہیں, وہ احتجاج کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. لاپتہ افراد کے حوالے سے وہ ایک لمبے عرصے سے احتجاج کر رہے ہیں اور بلوچ خواتین اس میں سر فہرست ہیں. اب بلوچوں کی جو اپنی ایک ان کی روایات ہیں کچھ, وہ خواتین کو تو بہت زیادہ پردے میں رکھتے ہیں, لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ یہ خواتین اتنی مجبور ہو گئی کہ یہ اپنے چادر اور چار دیواری کو چھوڑ کے بیچاری باہر آئی, آ کر انہوں نے دنیا کے سامنے آواز اٹھانا شروع کی کہ ہمارے جو پیارے لاپتہ ہیں ان کو بازیاب کیا جائے. اور یہ اتنا بڑا دکھ ہے, اتنی بڑی تکلیف ہے کہ پھر خواتین نے یہ نہیں دیکھا کہ ان کی روایات کیا ہے یا وہ کس طرح اپنے آپ کو کیری کرتی ہیں, وہ باہر آ گئی. ظاہری بات ہے یہ لوگ بھی ہمارے ہیں, لیکن جب ہمارے ساتھ پرایوں جیسا سلوک کیا جاتا ہے, جیسے مارنگ بلوچ کا آپ نے نام لیا ہے, دیکھیں اس بیٹی کا کیا قصور ہے, وہ پاکستانی ہے, وہ اپنے حقوق کی بات کر رہی ہے, وہ بات کر رہی ہے کہ آپ لوگوں نے جبری گمشدگیاں کی ہیں. جب آپ استعمال کریں گے دہشت گردی کے پرچوں کو, دہشت گردی کو لوگوں کے سروں میں گولیاں مار کے, اور نیریٹو یہ دیں گے کہ فائرنگ دونوں طرف سے ہوئی یا فائرنگ ہوئی نہیں یا کوئی مرا ہی نہیں, تو اب آپ پہ کون یقین کرے گا آپ بلوچستان میں کیا کہہ رہے ہیں. ہماری خواتین ہمارے گھروں کے اندر محفوظ نہیں ہے, ان کو گرے بانوں سے پکڑ کے کھینچا جاتا ہے. اگر کوئی بات کر لی جاتی ہے تو سمجھا جاتا ہے کہ ہم غدار ہیں. دیکھیے بلوچستان کو جو ہے نا وہ آپ نے پچھلے کئی سالوں سے, کئی دہائیوں سے جو ہے نا وہاں کے مقامی سرداروں کے ذریعے چلایا ہے. عام طور پہ وہ سردار جو ہے وہ اسٹیٹ کے ساتھ الائن ہوتے رہے, اور وہ آپ بھی جو ہے وہ کہتے تھے کہ یہ آسان طریقہ ہے کہ ہم اس کے ذریعے جو ہے وہ وہاں کی مقامی آبادی کو جو ہے ہم کنٹرول کر لیں گے. سردار کو ریسورسز ملتے تھے, سردار اس کو خرچ کر لیتا تھا. کوئی اچھا سردار تھا, کوئی برا سردار تھا, ہر قسم کے سردار جو ہے اس پورے صوبے کے اندر موجود تھے. کچھ نے اپنی رایا کے لیے یا اپنے قبیلے کے لوگوں کے لیے بہت کام کیا, کچھ نے بالکل بھی کام نہیں کیا بلکہ اس کو اپنی عیاشی کا اڈا بنا دیا اس نے. دیکھیں بلوچستان میں نا ڈاکٹر مارنگ بلوچ کے پیچھے عوام کھڑی ہے, اور اب کوئی بھی سردار یا کوئی بھی کسی بھی بندے کا آرگومنٹ لوگ ماننے کو تیار نہیں ہے. حقیقت بات یہ ہے کہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ ہی سینٹرل اتھارٹی ہے, اور لیڈر یا شخص وہی ہوتا ہے جس کی بات مانی جاتی ہے, جس کے پیچھے پبلک کھڑی ہو. پاوا پبلک کا ہوتا ہے, ڈنڈا پبلک کا ہوتا ہے. ہم لوگ یہ سمجھنے سے قاصر ہیں, یہ سمجھ نہیں آتی ہمیں. اسی وجہ سے ڈاکٹر مارنگ بلوچ کو بین الاقوامی موسٹ ریپیوٹیڈ ایوارڈ دیے جا رہے ہیں. بلوچستان میں نہ تو میڈیا ہے, نہ اس طریقے سے عوام جا سکتی ہے, نہ انٹریکٹیو ہے. اب آپ کی بات پہ کون یقین کرے گا؟ یو لاسٹ اٹ. آپ کا جو عوام کے ساتھ ایک بانڈ تھا وہ اب ویسا موجود نہیں ہے جیسے پہلے تھا. آپ کی کریڈیبلٹی جو پہلے تھی وہ ویسی نہیں ہے. بہت بڑا المیہ ہے جی. سب سے پہلے تو بات یہ ہے, اور یہاں پہ اظہار رائے سے لے کے انسانی حقوق سے لے کے اور گمشدگیوں سے لے کے, جب ہمارا جوان کسی چیز کو سرچ کرتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس کے پیچھے ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں. اور ہم لوگ کیوں ڈرتے ہیں یہ بات کرنے سے کہ ہم لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ بھائی ابھی ویگو آ جائے گا اور اٹھا کے لے جائے گا. پھر مشرف صاحب سے یہ غلطی بھی ہوئی کہ جب انہوں نے بگٹی صاحب کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا تو بلوچستان کے اندر جو ہے ایک آگ لگ گئی. تو یہ بیسکلی ایک جو ہے نا وہ صورتحال تبدیل ہوتی جا رہی تھی اتنے کئی سالوں کے اندر. اب اسی ساری چیز کے اندر جب یہ ساری تبدیلی ہو رہی تھی پچھلے 10-15 سال کے اندر, تو پھر ہم نے اس کے اندر فورن ایلیمنٹس کو بھی بیچ میں چھلانگ مارتے دیکھا. انہوں نے دیکھا کہ اچھا اب ہمارے پاس جو ہے نا وہ ایسی آبادی, ہمیں لوکل آبادی ایسی مل رہی ہے جس کو ہم ایکچولی دوسرے راستے کی طرف لے جا سکتے ہیں, ہم اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اور اس کے اندر پھر آپ کو جو ہے وہ ایک انڈیا کی اسپیسیفک انٹری نظر آتی ہے. یہ انتہائی الارمنگ ہے, اور یہ پاکستان کو ایک عجیب و غریب لڑائی میں دھکیلنے کی کوشش ہے جو ڈیلیبریٹلی ہو رہی ہے. جو انڈین فٹ پرنٹ بہت زیادہ نظر آ رہا ہے وہ اس سے پہلے شاید پہلے کبھی نظر نہیں آیا, جو پچھلے 10-15 سال کے اندر آپ نے دیکھا ہے. اور اسی دوران جو ہے وہ بی ایل اے جو پہلے بھی کام کرتا تھا, لیکن اس مرتبہ بی ایل اے نے جو ایکٹیویٹیز اپنی شروع کی ہیں اور جس طریقے سے وہ لوگ اٹیک کر رہے ہیں پاکستانی فورسز کے اوپر, وہ انپریسیڈنٹڈ نظر آتا ہے. کہ مطلب یہ ٹرین کو ہائی جیک کرنے کا واقعہ جو ہے یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. اس سے پہلے آپ کو اتنی بڑی اگزامپل جو ہے وہ کم ہی ملتی ہے. 20,000 30,000 50,000 چھاپے ابھی تک ہماری ایجنسیز مار چکی ہیں ہمارے گھروں کے اوپر. ایسی فورسز کے ساتھ آپ نہیں کھڑی ہو سکتی, اور آپ کو اس کو کنڈیم کرنا پڑے گا. آپ کو یہ جو بلوچستان کا ایک جو جھنڈا بنایا ہوا ہے آپ کی بی ایل اے نے, اس کو آپ کو رد کرنا پڑے گا. سرکاری موقف کیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھتی. بلوچ یکجہتی کمیٹی کی جانب سے نکالی جانے والی ریلی کے دوران سڑک پر کی بندش سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے. سڑک کھولنے سے انکار پر پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج, آنسو گیس اور واٹر کینن کا استعمال کیا ہے, جس کے نتیجے میں 10 مظاہرین زخمی ہو گئے ہیں اور متعدد افراد کو گرفتار کیا گیا ہے.
ریلی کے دوران پولیس کی کارروائی کے بعد اسپتال انتظامیہ نے بتایا کہ بولان میڈیکل کمپلیکس میں سریاب سے 2 لاشیں لائی گئی ہیں، جبکہ 1 لاش اور 2 زخمیوں کو سول اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ اسپتال یہ کہہ رہا ہے کہ لاشیں آئی ہیں، پولیس یہ کلیم کر رہی ہے، سرکاری ذرائع لوگ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ نہیں ہم نے گولی نہیں چلائی۔